अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक खैरियत से होंगे। जैसा कि मैं पहले भी आपके लिए साउंड के हवाले से, डीजे के हवाले से मुख्तलिफ वीडियो लेके आता रहता हूं। आज उसी तरह मैं एक बहुत ही जबरदस्त नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज हम बात करेंगे होम मैचिंग के बारे में, ताकि आपको पता चल सके होम मैचिंग क्या होता है और कौन सा स्पीकर कितने ओम पे चल रहा है। जब भी आप स्पीकर खरीदें तो आप ये देख लिया करें कि कौन सा स्पीकर कितने ओम का है और कितने ओम पर चलना चाहिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक बहुत अहम है और हर साउंड का काम करने वालों को इस टॉपिक को बहुत गौर से सुनना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना ना भूलें, ताकि नए लोग जो इस फील्ड में आ रहे हैं इस मालूमाती वीडियो से मुस्तफीद हो सके। और आज जिस टॉपिक पर बात होगी वो है ओम मैचिंग। ओम मैचिंग के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम सीखेंगे ओम मैचिंग किस तरह की जाती है। ये इसलिए भी जरूरी है कि अगर आप डीजे या लाइव प्रोग्राम में वॉइस की बेहतरीन क्वालिटी हासिल करना चाहते हैं तो आपको ओम मैचिंग के बारे में जानना होगा। मैं इससे पहले अपनी एक वीडियो में बता चुका हूं कि 2 ओम लो फ्रीक्वेंसी के लिए इस्तेमाल होता है, 4 ओम मिड फ्रीक्वेंसी के लिए इस्तेमाल होता है। 4 ओम में आप लो, मिड और हाई फ्रीक्वेंसी सब बेहतरीन होते हैं। 8 ओम हाई फ्रीक्वेंसी के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ आपने गौर किया होगा जैसे जैसे ओम कम हो रहा है वैसे वैसे हमारी फ्रीक्वेंसी भी कम हो रही है, और जैसे जैसे ओम बढ़ रहा है हमारी फ्रीक्वेंसी भी बढ़ रही है। इसका मतलब ये होगा कि ओम जैसे जैसे कम होगा बेस बेहतर होती जाएगी और ट्रिपल कम होता जाएगा। और जैसे जैसे ओम बढ़ता जाएगा, जैसे 8 ओम, 16 ओम और 32 ओम, वैसे वैसे ट्रिपल बेहतर होता जाएगा और बेस खत्म होती जाएगी। अगर आज कल के स्पीकर का जायजा लें तो आप नोट करेंगे कि ज्यादातर स्पीकर 8 ओम के होते हैं। आमतौर पर स्पीकर्स को 4 ओम या 8 ओम पर चलाया जाता है और बेस के लिए 2 ओम इस्तेमाल होता है और 2 ओम ट्विटर और टॉप के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। अब एक अहम पॉइंट जानना जरूरी है, वो ये है सीरीज और पैरेलल कनेक्शन, जिसकी मदद से आप 8 ओम के स्पीकर 4 ओम पर चला सकते हैं। इसके लिए आपको इन कनेक्शन के बारे में जानना जरूरी है। सबसे पहले पैरेलल कनेक्शन पर बात करते हैं। पैरेलल कनेक्शन से स्पीकर्स का ओम कम होता जाता है या लो हो जाता है। अगर आपके स्पीकर्स 8 ओम के हैं तो वो 4 ओम पर चले जाएंगे, और अगर आपके स्पीकर 4 ओम के हैं तो वो 2 ओम पे चले जाएंगे। पर जबकि सीरीज कनेक्शन में इसका उलट होता है, यानी ओम ज्यादा होता जाता है। अगर आपके स्पीकर 8 ओम के हैं तो वो 16 ओम पर चलेंगे, और 2 ओम के स्पीकर हैं तो वो 4 ओम पर चलेंगे। ये दोनों कनेक्शन करने के लिए आपको स्पीकर्स का पेयर या 2 स्पीकर चाहिए होंगे। एक स्पीकर से ये दोनों कनेक्शन नहीं हो सकते। सबसे पहले पैरेलल कनेक्शन को लेते हैं और देखते हैं ये कनेक्शन कैसे होता है। इन कनेक्शन में अगर आपके पास 8 ओम के 2 स्पीकर्स हैं, आप इनको 4 ओम पर चलाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक स्पीकर के प्लस को दूसरे स्पीकर के प्लस से जोड़ना होगा और एक स्पीकर के माइनस को दूसरे स्पीकर के माइनस से जोड़ना होगा। इसे पैरेलल कनेक्शन कहेंगे। और 2 स्पीकर 8 ओम और 8 ओम के जब आपस में जुड़ेंगे तो ये दोनों मिलकर 4 ओम पर चलेंगे। इसी तरह अगर आप 8 ओम के स्पीकर आप 2 ओम पर चलाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए 4 स्पीकर चाहिए होंगे। इसके लिए आपको एक स्पीकर की प्लस को दूसरे स्पीकर की प्लस वायर के साथ जोड़ना होगा और एक स्पीकर की माइनस को दूसरे स्पीकर की माइनस से जोड़ना होगा। इसी तरह आपको 4 स्पीकर्स जोड़ने होंगे। इसी तरह 2-2 करके दोनों स्पीकर्स की प्लस और दोनों स्पीकर्स की माइनस का एक कनेक्शन बनाना होगा और इसको अपने एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट कर देना होगा। इस तरह आपके स्पीकर्स 2 ओम पर काम करेंगे। अब हम बात करते हैं सीरीज कनेक्शन के बारे में। अगर आपके पास 2 8 ओम के स्पीकर हैं और आप इनको 16 ओम पर चलाना चाहते हैं, इसके लिए हम एक स्पीकर के प्लस को दूसरे स्पीकर के माइनस के साथ जोड़ देंगे। अब जो एक स्पीकर का प्लस और दूसरे स्पीकर का जो माइनस है, आप
اس کو اپنے ایمپلیفائر کے ساتھ کنیکٹ کریں گے، ایسے ہی آپ سب سپیکرز کو جوڑ کر سیریز کنیکشن بنا سکتے ہیں۔ جیسے 2 اوم کے سپیکرز کو کنیکٹ کریں گے تو وہ 4 اوم پر کام کریں گے، 4 اوم کے 2 سپیکرز کو کنیکٹ کریں گے تو وہ 8 اوم پر کام کریں گے۔ یہ ہو گیا سیریز کنیکشن۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ اہم کیوں ہے، اس کو جاننا کیوں ضروری ہے، اور میں صرف 2 اوم 4 اوم اور 8 اوم کے بارے میں ہی بات کیوں کر رہا ہوں، جبکہ اسی طرح کنیکٹ کریں تو 16 اوم بھی بن سکتا ہے، 32 اوم بھی بن سکتا ہے، یا اس کے اوپر بھی کنیکشن بنا سکتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ آج کل کمپنیز جو سپیکر بنا رہی ہیں وہ زیادہ تر 8 اوم کے ہوتے ہیں، جن کو زیادہ تر پیرالل کنیکٹ کیا جاتا ہے اور 4 اوم اور 2 اوم پر چلایا جاتا ہے، کیونکہ 4 اوم پر آپ بیس اور ٹاپ دونوں چلا سکتے ہیں اور 2 اوم پر صرف آپ بیس چلا سکتے ہیں، جبکہ 8 اوم پر آسانی سے ڈرائیور یونٹ یا ٹویٹر چلایا جا سکتا ہے جو ہائی فریکوینسی کے لیے بہترین ہے۔ اسی طرح ان 3 قسم کے اوم سے صارفین کی ضرورت پوری ہوتی ہے، اس لیے کمپنیز 8 اوم کے سپیکرز بناتی ہیں۔ میں اس بات کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ 2 سپیکرز ایک ساتھ جوڑ کر ان کو ایک ساتھ چلائیں، اس سے زیادہ کنیکٹ کرنے کو میں ریکمینڈ نہیں کرتا۔ آج کل ایسے کیبنٹ بھی آ رہے ہیں جن میں 3 سپیکر کو بھی ایک ساتھ کنیکٹ کیا جا سکتا ہے، تو ہمارے ساؤنڈ والے دوست مشکل میں پڑ جاتے ہیں کہ ان کو کیسے کنیکٹ کیا جائے تاکہ بہترین وائس کوالٹی اور ریزلٹ مل سکے۔ اگر آپ ٹاپ کے لیے ایسی کیبنٹ استعمال کر رہے ہیں جن میں 3 سپیکر استعمال ہو رہے ہیں تو اس کے لیے آپ 2 سپیکرز کی لائن کو ایک کر دیں، اسی طرح آپ کو 2 اوم ملا کر 4 اوم مل جائے گا۔ تیسرے سپیکر کی لائن کا آؤٹ پٹ آپ نے الگ سے نکالنا ہوگا، اسی طرح کنیکشن آپ نے دوسرے کیبنٹ میں کرنا ہے، یعنی 2 سپیکر کی لائن آپ نے الگ سے نکالنی ہے اور تیسرے سپیکر کی لائن آپ نے الگ سے نکالنی ہے۔ اب دونوں کیبنٹ کا جو تیسرا سپیکر ہے اس کو آپ نے ایک ساتھ کنیکٹ کرنا ہوگا تاکہ دونوں کیبنٹ کے سپیکرز ایک ساتھ کنیکٹ ہوں تو آپ کو 4 اوم مل سکے۔ اب آپ کو 3-4 اوم مل رہے ہیں، یعنی 3 ٹاپ کے آؤٹ پٹ مل رہے ہیں۔ اب آپ آسانی سے کسی بھی ایمپلیفائر کے ساتھ کنیکٹ کر کے چلا سکتے ہیں اور آپ کا اوم کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور ریزلٹ اور وائس کی کوالٹی بھی بہترین رہے گی۔ تو فرینڈز، آپ نے غور کیا، میں اس بات پر زور دے رہا ہوں کہ آپ اپنے سپیکرز کو 4 اوم پر کنیکٹ کر کے چلائیں یا 2 اوم پر کنیکٹ کر کے چلائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو صرف 2 سپیکرز کو ایک کیبنٹ میں کنیکٹ کرنے کا کیوں کہہ رہا ہوں، حالانکہ آپ 3 یا 6 سپیکرز بھی ایک ساتھ کنیکٹ کر کے چلا سکتے ہیں۔ اس کی ایک خاص وجہ ہے، وجہ یہ ہے کہ آج کل جو کمپنی ایمپلیفائرز بنا رہی ہیں ان کا آؤٹ پٹ امپیڈینس عام طور پر 2 اوم 4 اوم یا 8 اوم ہوتا ہے، اسی لیے اگر آپ 8 اوم کے 2 سپیکر پیرالل کنیکٹ کرتے ہیں تو آپ کو 4 اوم مل جائے گا، اور اگر ان کو آپ سیریز میں کنیکٹ کریں گے تو وہ بڑھ کر 16 اوم بن جائے گا۔ اگر آپ 8 اوم کے 3 سپیکرز پیرالل میں کنیکٹ کریں گے تو وہ 2 اوم سے کچھ اوپر یعنی 2.66 کا آؤٹ پٹ دے گا، تقریباً 3 اوم کے قریب، اور 3 اوم کا آؤٹ پٹ ہونے کی وجہ سے آپ کو مشکل پیش آئے گی کہ اس کو کیسے چلایا جائے اور واٹ بھی مینٹین کرنا مشکل ہوگا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کے سپیکرز کسی بھی وقت جل سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ کا ایمپلیفائر کے سگنلز کا آؤٹ پٹ بھی بہتر نہیں رہے گا۔ اسی لیے میں اس بات پر زور دیتا ہوں کہ آپ سپیکرز کو 8 اوم 4 اوم یا 2 اوم پر چلائیں تاکہ ایمپلیفائرز کے سگنل آؤٹ پٹ بہترین رہے۔ اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ایمپلیفائر کا واٹیج زیادہ ہے، اس کے ساتھ 3 یا 6 سپیکرز کو کنیکٹ کر دیتے ہیں تو نتیجہ کیا ہوگا اس مثال سے سمجھیں۔ فرض کریں آپ کے پاس 1400 واٹ کا ایمپلیفائر ہے اور 200 واٹ کے 6 سپیکرز ہیں، تو یہ 1200 واٹ کے سپیکرز بنیں گے، لیکن آپ صرف واٹیج دیکھ رہے ہیں۔ جب آپ ان 6 سپیکرز کو پیرالل کنیکٹ کریں گے تو اوم 0 سے بھی کم ہو جائے گا، اور اگر آپ سیریز میں کنیکٹ کریں گے تو اس کنیکشن میں آپ کی بیس بالکل ختم ہو جائے گی۔ فرض کریں آپ نے ان کو پیرالل کنیکٹ کیا تو ان پٹ 1200 واٹ ہوگا اور ایمپلیفائر کا آؤٹ پٹ 1400 واٹ ہوگا، لیکن اوم کا خیال آپ نے نہیں کیا، وہ 0 اوم سے بھی نیچے چلا گیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کے سپیکر جل جائیں گے۔ امید ہے آپ کو آئیڈیا ہو گیا
ہوگا کہ کتنے اوم پر کون سے اسپیکر چلانے چاہیے اور ان کے کیا فائدے اور کیا نقصان ہیں۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ واٹیج دیکھ کر 8 اوم کا اسپیکر خریدیں اور دو کر کے اس کو پیرلل کنیکٹ کریں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اسی طرح میں آپ کے لیے معلوماتی ویڈیوز لے کے آتا رہوں گا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کو ساؤنڈ کا سامان چاہیے تو ہر قسم کی کوالٹی میرے پاس موجود ہے، اسپیکر، مکسر، تو وہ آپ کو مجھ سے مل جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو لائٹنگ کا سامان چاہیے میرے سے ہول سیل ریٹ پر تو وہ بھی میرے پاس دستیاب ہے۔